الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد پندرہویں پارے کی تفسیر خلاصہ آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے اس پارے کی ابتدا میں ایک اہم واقعے کی طرف اشارہ کیا ہے وہ واقعہ اسراء کے نام سے بھی معروف ہے اور معراج کے نام سے بھی معروف و مشہور ہے حالانکہ دونوں ایک سفر کے حصے ہیں دو پارٹ ہیں دو حصے ہیں اغلب زیادہ غالب جو ہے معراج کا لفظ بولا جاتا ہے اسراء کا لفظ اس لیے بولا جاتا ہے کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ میں رہتے ہوئے رات کے ایک حصے کے اندر پوری رات میں نہیں بلکہ رات کے ایک حصے میں مکہ مکرمہ سے مسجد اقصیٰ آپ کو لے جایا گیا فرشتے کے ذریعے اور وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام انبیاء علیہم السلام کی امامت کرائی یہ لفظ جو ہے اسراء کے لیے خاص ہے یعنی رات کو چلنا مکہ مکرمہ سے مسجد اقصیٰ تک جانا یہ اسراء کہلاتا ہے اور مسجد اقصیٰ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت کے بعد آپ کو وہاں سے سات و آسمان کی سیر کرانا سدرۃ المنتہیٰ تک لے جایا جانا یہ معراج کہلاتا ہے معراج کے معنی اصل ہوتے سیڑھی کے سیڑھی زینہ جس کے اوپر ہم چڑھ کر کے اوپر جاتے ہیں معراج اس کا لفظ رکھا گیا اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ذکر کیا عُرِجَ بِی اِلَى السَّمَا مجھے آسمان کے طرف چڑھایا گیا لے جایا گیا اسی سے اس پورے واقعے کا نام معراج پڑ گیا اور معراج رکھا گیا تو یہ ایک سفر کے دو پارٹ ہیں دو حصے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ سے مسجد اقصیٰ کی طرف جو لے جایا گیا اسے اسراء کہا گیا اسی لیے اس سورت کو سورہ بنی اسرائیل بھی کہتے ہیں اور سورہ الاسراء بھی کہتے ہیں اسراء معنی رات کے وقت میں چلنے کو کہتے ہیں اسراء کے لفظ کو عربی زبان کے اندر رات کے چلنے کے معنی میں استعمال کیا جاتا ہے اور یہ سفر رات میں ہوا اس لیے اس کو اسراء کہا گیا اور معراج اس لیے کہا جاتا ہے چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد اقصیٰ سے سات و آسمان کے اوپر لے جایا گیا اسٹیپ بائی اسٹیپ ایک آسمان پھر دوسرے پھر تیسرے ایسے کرتے ہوئے سات و آسمان کی سیر کرائی گئی اور پھر وہاں جا کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سدرۃ المنتہیٰ پر ٹھہر کر کے اللہ رب العزت سے چند تحفے حاصل کیے ان میں سے ایک پانچ وقت کی نماز ہے اور دوسری سورہ بقرہ کے آخری دو آیتیں ہیں اور تیسری چیز ہیں تین چیزیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہوئی امت کے لیے کچھ خیر کی چیزیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہوئی اسراء کے سلسلے میں اس سورت کے سلسلے میں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کا مرفوعاً بیان کرنا ہے یعنی مرفوع روایت ہے کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ سورہ جو ہے سورہ کہف اور سورہ مریم سورہ بنی اسرائیل یہ میرے عتاق اول اور تلاد میں سے ہیں میرے تلاد عتاق معنی بھی پرانا اور تلاد تا لام الف دال تلاد معنی بھی پرانا یعنی یہ میری وہ صورتوں میں سے ہیں یعنی سورہ اسراء سورہ بنی اسرائیل میری ان صورتوں میں سے ہیں جو اول میں اول ابتدا میں
مکہ مکرمہ کے اندر نازل ہوئی، لہذا ان کو تلاج بھی کہتے ہیں اور ان کو عتاق بھی کہتے ہیں، عتیق کی جمع عتاق کہتے ہیں پرانی چیز کو۔ تو یہ پرانی صورتوں میں سے ہیں جو مکہ مکرمہ کے اندر نازل ہوئی۔ یہ واقعہ کب پیش آیا؟ اس سلسلے میں مورخین کے درمیان اختلاف پایا جاتا ہے، معراج اور اسراء کا جو واقعہ ہے اس سلسلے میں مورخین میں اختلاف ہے۔ تو اس سلسلے میں ایک رائے تو یہ ہے کہ یہ 7 تاریخ کو پیش آیا، بعض لوگوں نے کہا نہیں 27 رجب کو پیش آیا، بعض لوگوں نے مختلف باتیں ذکر کی کہ ربیع الاول کے مہینے میں پیش آیا۔ الغرض یہ مقصود نہیں ہے کہ کس تاریخ کو پیش آیا معراج اور اسراء کا واقعہ، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ ہجرت کے 1 سال قبل یا ہجرت کے 12-14 مہینے قبل یہ واقعہ پیش آیا، یعنی آپ کے مدینہ منورہ تشریف لے جانے سے قبل کا یہ واقعہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کی، تمام انبیاء علیہم السلام سے آپ کی ملاقات ہوئی، آپ نے سفر کیا مکہ مکرمہ سے مسجد اقصیٰ کا، اور پھر مسجد اقصیٰ سے آپ کو بیت المقدس سے 7 آسمان کی سیر کرائی گئی۔ اسی چیز کو اللہ تعالیٰ نے پہلی آیت کریمہ میں ذکر فرمایا، اللہ نے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آیاتنا انه هو السميع البصير۔ اللہ نے فرمایا بابرکت ہے وہ ذات پاک ہے جو اللہ تعالیٰ ہے، اللہ کی ذات ہے، جس نے اپنے بندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے بندے کو رات کے ایک مختصر سے حصے میں سیر کرائی مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک، اور وہ مسجد اقصیٰ ایسی ہے کہ جس کے ارد گرد اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت ساری برکتیں رکھی ہیں۔ اس سلسلے میں مفسرین نے ذکر کیا کہ اس کے برکت ہونے کی کیا وجہ ہے، بابرکت جو بنائی گئی اس زمین کو اس سلسلے میں، تو کہا کہ یہ علاقہ جو ہے قدرتی طور پر نہروں سے بھرپور ہیں، یعنی فلسطین کا علاقہ یا یہ کہہ سکتے ہیں بیت المقدس اور بیت المقدس کا جو علاقہ ہے یہ نہریں قدرتی نہروں سے بھرا ہوا ہے، اسی طرح سے قدرتی طور پر پھلوں سے، پھلوں کی کثرت وہاں پر ہوتی ہیں، اسی طرح انبیاء علیہم السلام کا وہ مسکن اور مدفن رہا ہے، یعنی مسکن مطلب وہاں انبیاء علیہم السلام کی بڑی تعداد رہی ہیں، اور اسی طرح سے ان کی وہاں پر قبریں بھی ہیں انبیاء علیہم السلام کی۔ اس لحاظ سے اس مسجد کو کے درمیان کے حصے کو کہا یا اس کے ارد گرد کے حصے کو کہا بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا، ہم نے اس کے ارد گرد برکتیں نازل فرمائی تاکہ ہم لوگوں کو نشانیاں دکھائیں۔ یہ مسجد اقصیٰ کیوں کہا گیا؟ اقصیٰ کے معنی اصل ہوتا ہے دور کے، عربی زبان میں اقصیٰ کے معنی دور کے، تو یہ مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ یہ دور واقع ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ کا تذکرہ کیا۔ اور مورخین نے لکھا کہ مسجد حرام سے مکہ مکرمہ سے بیت المقدس یعنی کہ فلسطین تک کا سفر 40 دنوں کا ہے، 40 راتوں کا سفر ہے، جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدھی رات میں یا رات کے ایک حصے کے اندر وہ سیر کرایا، اور پھر وہاں سے آپ کو آسمان کی طرف لے جایا گیا۔ تو اسی واقعے کی طرف اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سورت کی ابتدا میں اور 15 پارے کی ابتدا میں پہلی آیت کے اندر اسی طرح واقعے کی طرف اشارہ کیا ہے۔ آگے اللہ تبارک و تعالیٰ ذکر کرتا ہے کہ انسان جو کچھ بھی عمل کر رہا ہے دنیا کے اندر وہ سب کچھ اس کے نامۂ اعمال میں درج ہے، اور قیامت کے دن اس سے کہا جائے گا اقرا کتابک کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا، کہا جائے گا اللہ تعالیٰ یہ انسان کے سامنے اس کا جو ہے نامۂ اعمال اس کا رجسٹر پیش کر دے گا اور کہے گا اقرا کتابک، آپ اپنی کتاب پڑھ لیجئے، اپنا نامۂ اعمال پڑھ لیجئے، ہم آپ کو کوئی چیز بتائیں گے نہیں، ہم آپ کو کوئی گناہ کوئی کسی اور چیز کے بارے میں نہیں پوچھ تاچھ کریں گے، آپ اپنا جو کچھ بھی اپنے دنیا کے اندر کے اوقات میں دنیا کے اوقات میں جو کچھ بھی آپ نے عمل کیے ہیں وہ سب کا سب یہاں پر نامۂ اعمال میں درج ہیں، اقرا کتاب آپ اپنی کتاب پڑھ لیجئے، اپنے نامۂ اعمال پڑھ لیجئے، کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا، اور آپ جو ہے بذات خود اپنے آپ سے حساب لینے کے لیے کافی ہیں، یعنی خود آپ اپنا فیصلہ کر سکیں گے کہ مجھے جنت میں جانا ہے یا جہنم میں جانا ہے یا کہیں اور جانا ہے، کہاں
क्या फैसला होगा, मेरा किस तरह का होगा, ये आप अपना आप अपने आप फैसला कर लेंगे जब आप अपनी अपने नामा आमाल को अपनी किताब को पढ़ लेंगे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को जो कुछ भी अमल करने के लिए ज़िंदगी दी है वो ये ना समझे कि वो हमारी ज़िंदगी का हर हर लम्हा जो है नोट नहीं हो रहा, लिखा नहीं जा रहा है, बल्कि हमारे दोनों कंधों के ऊपर बैठे हुए हैं, वो रजिस्टर में पूरी तहरीर कर रहे हैं, हमारे नामा आमाल में ज़िंदगी के एक एक लम्हे के सिलसिले में जिक्र कर रहे हैं, लिख रहे हैं, वो क़यामत के दिन हमारे सामने बिल्कुल वाज़ेह हो जाएगा। लिहाजा कभी भी इंसान को ये नहीं सोचना चाहिए कि हमारे सामने सीसीटीवी कैमरा है या नहीं है। सीसीटीवी कैमरा है तो देखेंगे इधर उधर ऊपर नीचे, और उसके बाद जो है बाज़ लोगों की हरकत होती है हाथ मारने की, चोरी करने की, तो पहले ये सब देखते हैं। ऐसे लोगों के लिए इसके अंदर बड़ा पैगाम है कि सबसे बड़ा सीसीटीवी कैमरा जो है आपके दोनों कंधों पर बैठा हुआ है, उससे बड़ी चीज़ तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है, वो उसके यहाँ सारी चीज़ें महफूज हैं, वो सब चीज़ को देख रहा है, जानता है, और उसके अलावा आपको क़यामत के दिन अपने नामे आमाल के अंदर सारी चीज़ें मिली हुई लिखी हुई मिलेगी। लिहाजा ये चीज़ अपने आप से ना भुलाएं कि हम जो कुछ भी कर रहे हैं सब ऐसे ही हैं, बल्कि सब चीज़ें क़यामत के दिन इंसान के सामने हाजिर होगी। आगे अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी इबादत के बाद, अल्लाह की अपनी इबादत के बाद वालिदैन के हुकूक़ का तज़किरा किया, यानी वालिदैन ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बड़ी नेमत है और इनकी कदर हर हाल में ज़रूरी है। उनकी ज़िंदगी का कोई भी पीरियड हो, कोई भी वक्त हो, चाहे वो जवानी का हो या अधेड़ उम्र का हो या बुढ़ापे का हो या अर्दलिल उम्र का हो, यानी आखिरी उम्र का क्यों ना हो, जिसमें इंसान किसी लायक नहीं होता बल्कि सारी चीज़ों के अंदर इंसान दूसरे का मोहताज होता है, इन तमाम चीज़ों के अंदर वालिदैन जो हैं हमारे और आपके मोहताज हैं, हमारे और आपके अदब और एहतराम के मुस्तहिक हैं। अल्लाह ताला ने उसी चीज़ को जिक्र फरमाया, वक़ा ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا, अल्लाह ताला ने फैसला किया, यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है, وقضى ربك, आपके रब ने फैसला किया है कि अल्लाह तअबुदु इल्ला इय्याह, अल्लाह ही की इबादत की जाए, वबिल वालिदैन इहसाना, और वालिदैन के साथ एहसान किया जाए, हुस्न सुलूक किया जाए। मैंने कल के दर्स में बताया था कि एहसान कहते किसे, कि इंसान ने जो कुछ भी अमल किया, जो कुछ भी काम किया, जो कुछ भी हम कर रहे हैं, उसके बिलमुकाबिल उससे ज़्यादा करके देना। जैसे एक मिसाल दी थी कि एक आदमी ने आपको 100 रुपया दिया है बग़ैर किसी बताए उसको, आप उसको 110 दे दीजिए, 120 दे दीजिए, ये उसके साथ एहसान है। आपके मेरे अपने वालिदैन के साथ एहसान का तरीका ये है कि उन्होंने जिस तरह से ज़िंदगी में हमारे साथ बचपन से लेकर के जवानी तक और बल्कि शादी तक पूरा जो खर्च उठाया, सारी मेहनतें की, जितनी भी कोशिशें की, हमारे पीछे अपना वक्त लगाया, अपना माल लगाया, अपनी कुर्बानी और पसीना, सारी चीज़ें हमारे साथ जो कुछ भी हमारे वालिदैन ने की, उसके बदले में हमें एहसान नहीं करना, बल्कि उससे कई गुना ज़्यादा हमें उनके साथ उसने सुलूक करना है। बल्कि अल्लाह कुरान में कहता है कि जब ये ज़रूरतमंद होते हैं, और ये जब मुस्तहिक होते हैं, मोहताज होते हैं, और जब ये एहतराम के मुस्तहिक होते हैं, उस मौके पर आपको और हमें ये हुक्म दिया कि जब ये बुढ़ापे की उम्र को पहुँच जाए तो इन्हें लफ्ज़ उफ़ तक भी नहीं कहना है। लफ्ज़ अरबी में उफ़ जो है उर्दू के अंदर समझ लीजिए, जैसे हमारे वालिदैन हमसे कहें कि आप ये काम कर दीजिए, या बुढ़ापे की उम्र को पहुंच चुके हैं, कहें बेटा फ़लाँ चीज़ हमें ला करके दे दीजिए, फ़लाँ चीज़, मालूम है, ये हूँ जो है ये उफ़ है, ये भी करने का हुक्म नहीं है, शरीयत ने ये भी मना किया है। अल्लाह ने फरमाया, वक़ा रब्बुक अल्ला तअबुदु इल्ला इय्याहु वबिल वालिदैन इहसाना इम्मा यबलुगन इंदकल किबरा احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما, अल्लाह ने कहा कि या तो दोनों में से एक या दोनों जब ये उम्र को पहुंच जाए, बड़ी उम्र को पहुंच जाए, तो इन्हें उफ तक ना कहो, और इनके लिए और उन्हें ना तो झिड़को, इन्हें डांटो, इन्हें डांटना भी नहीं है और ना ही इन्हें उफ तक कहना है,
بلکہ وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ، اور بلکہ ان کے لیے رحمت اور شفقت کے بازوؤں کو پھیلا دو، اور جس طرح سے یہ دنیا کے اندر آپ کے ساتھ بچپن میں احسان کرتے چلے آئے ہیں، وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، جس طرح آپ کے ساتھ بچپن میں انہوں نے احسان کیا ایسے ہی آپ بھی ان کے اوپر احسان کریں، بچپن میں جس طرح آپ کے ساتھ شفقت کا معاملہ کیا آپ بھی ان کے ساتھ بڑے ہو کر کے شفقت کا معاملہ کریں، اس لیے کہ یہ آپ کے ابھی حسن سلوک کے سب سے زیادہ مستحق ہیں۔ میرے بھائیوں، دنیا کے اندر دیکھیے مسلمانوں کے اندر ایک بڑی تعداد ایسی ہیں جو اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کو عار سمجھتی ہیں، وہ یہ سمجھتی ہیں، نوجوان نسل جو ہیں وہ یہ سمجھتی ہیں کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا، ان کے ساتھ اچھا معاملہ کرنا، انہیں اپنے گھر کے اندر رکھنا، انہیں کھانے پینے کا انتظام کر دینا، ان کی دواؤں کا انتظام کرنا، علاج و معالجہ کرنا، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ایک بوجھ تصور کرتے ہیں، جبکہ وہ اپنا بچپنا بھول جاتے ہیں۔ اللہ نے وہی کہا کہ تم اپنے بچپنے کو یاد کرتے ہوئے ان والدین کی بڑھاپے کی عمر میں تم ان کی حفاظت کرو اور ان کی نگرانی کرو، ان کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ یہ والدین آپ کے ساتھ میرے ساتھ بچپن میں جس طرح کا معاملہ کرتے ہیں، واللہ اللہ گواہ ہے دنیا کے اندر کوئی بھی ایسی قوم، ایسی ذات یا ایسی ہستی یا دنیا کے اندر کوئی بھی ایسا آپ کا رشتہ دار کنبہ قبیلے والا آپ کے ساتھ وہ احسان نہیں کرتا جو آپ کے والدین، ہمارے والدین ہمارے ساتھ کرتے ہیں۔ اللہ گواہ ہے والدین نے اگر بچپن میں ہمارے ساتھ وہ سلوک نہ کیا ہوتا اور ہمارے ساتھ اچھا برتاؤ نہ کیا ہوتا تو ہم اور آپ آج اس پوزیشن پہ نہ ہوتے۔ دیکھیے کتنے ایسے لوگ ہیں، کتنے ایسے لوگ ہیں کہ جن کے والدین ہیں لیکن بہت ممکن ہے ان کی تربیت کم رہی تو آج وہ لوگ یا تو بھیک مانگ رہے ہیں، یا تو شراب پی رہے ہیں، یا تو چوری کر رہے ہیں، یا تو ڈاکہ زنی کر رہے ہیں، یا پھر جو ہے کسی صورت سے وہ کہیں نہ کہیں غلط کاموں کے اندر ملوث ہے۔ اگر ہم اور آپ اچھی جگہ پر موجود ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر ہماری حفاظت کی ہے تو یہ ہمارے والدین کی تربیت کا نتیجہ ہے، یہ ہمارے والدین کی قربانیوں کا نتیجہ ہے، انہوں نے ہمارے ساتھ اچھا برتاؤ کیا۔ میرے بھائیوں، والدین ہم جب بچے تھے، چھوٹے سے بچے، جب ہم کو کچھ نہیں پتا، ہم ان لوگوں کے محتاج سے، پوری دنیا کے محتاج سے، اس وقت ہماری محتاجگی کو دور کرنے والے یہ ہمارے والدین ہیں۔ آج وہ والدین جب بڑے ہو جاتے ہیں ہم اور بزرگ ہو جاتے ہیں تو ہم ان کو دھکے مار کے باہر نکال دیتے ہیں، انہیں ان کی چارپائی کو باہر لگانے کا حکم دیتے ہیں، محض اپنی بیگم اور اپنی بیوی کی بات کو سن کر کے۔ میرے بھائیوں، ایسے لوگ دنیا میں کبھی کامیاب نہیں ہوتے۔ جن دو چیزیں ایسی ہیں، ظلم و زیادتی کل میں نے بتایا تھا، اور ظلم و زیادتی کی اور بغی کی جو سزا ہے انسان دنیا میں بھگت کر کے جاتا ہے، اور والدین کے ساتھ جو برا سلوک کرتا ہے اس بندے کے لیے دنیا کے اندر عذاب تیار ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اسے دنیا کے اندر پہلے دکھاتا ہے، پھر آخرت میں تو اس کے لیے دردناک عذاب ہے ہی۔ آپ دیکھیں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کے والدین کے ساتھ لوگوں نے سلوک نہیں کیا، اچھا برتاؤ نہیں کیا، بس کچھ دنوں کے بعد ان کے بھی بال بچے بڑے ہوئے، ان کے ساتھ بھی وہی سلوک ہو رہا ہے۔ یہ دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کو سزا دیتا ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، والدین کی قدر کریں، اور اللہ نے جو کہا ہے کہ وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، ایک ہی ایسی دعا ہے، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، جو میرے اور آپ کے لیے تھوڑی بہت آسانی کر سکتی ہیں، اور احسان چکانے میں ذرہ سا، بالکل ذرہ سا ہمارے لیے آسانی کی پیدا کرتی ہیں کہ ہم اپنے والدین کا احسان چکا سکتے ہیں۔ ورنہ ہمارے والدین کا جو احسان ہے، جتنی بھی ہمیں نعمتیں مل جائے اور ان سب نعمتوں کو ہم اللہ کے راستے میں خرچ کر دیں، والدین کے اوپر لٹا دیں اور ان کے اوپر خرچ کر دیں، اس کے باوجود ہم والدین کی کا احسان نہیں چکا سکتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے جو قربانیاں دی۔ میرے بھائیوں، وہ ماں جو ماں بچپن میں ہمارے ساتھ اتنا اچھا سلوک کرتی ہیں، ہم پیشاب کر دیتے ہیں بستر کے اوپر، وہ ماں بیچاری اس کے اوپر سوکھا کپڑا رکھ کر کے خود اس کے اوپر سو جاتی ہے، ہم کو گیلے پہ سونے نہیں دیتی اور ہم کو سوکھے میں سلاتی ہے۔ وہ ماں اپنے منہ کا لقمہ نکال کر کے ہمارے حوالے کر دیتی ہے، بچہ ہے میرا، بچہ ہے، اپنے منہ میں ڈالتی ہے۔ اور وہی ماں جب بوڑھی ہو جاتی ہے تو بیٹا اس کے قریب نہیں ہونا،
करीब नहीं होता, उसके लिए रूम अलग कर देता है, उसके लिए दरवाज़ा अलग कर देता है, उसके लिए बेड अलग कर देता है, उसके लिए बर्तन अलग कर देता है। मेरे भाइयों, ये सब गिरी हुई हरकतें हैं। इस्लाम का ये तरीका नहीं। इस्लाम ने माँ बाप का जितना ऊँचा मकाम दिया है, शायद मैं समझता हूँ किसी कौम ने नहीं दिया। ये सारी मगरबी तहजीब की देन है, जिन्होंने मुसलमानों के साथ उसने सलूक करने का जो बर्ताव बताया उसी अंदाज से मुसलमान करता है। वालिदैन के साथ जिस तरह उसने सलूक करने का बर्ताव बताया उसी अंदाज से जो है मुसलमान करता है। इस्लाम ने क्या तरीका बताया उसको इस्लाम का तरीका नहीं समझ में आता। अल्लाह तबारक व तआला ने समझाने के लिए कहा कि जब ये वालिदैन बूढ़े हो जाएं तो उनके लिए अपने तवाज़ो और इनके सारी के साथ अपने बाजुओं को फैला दीजिए, आप हमेशा हाजिर रहिए। जी अब्बा, जी अम्मा, आप बताएं आपको कोई चीज़ की ज़रूरत है, कोई चीज़ तकलीफ़ पहुंचा रही, कोई तकलीफ़ है आपको, कोई परेशानी है, हमा वक्त आप लगे रहें तब भी आप उनका एहसान पूरा नहीं कर सकते हैं। और अल्लाह ने कहा वबिल वालिदैन एहसान, अपने वालिदैन के साथ एहसान करो, हुस्न सुलूक करो। मेरे भाइयों, ये जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आज इख्तलाफ बहुत ज़्यादा है और छोटी छोटी बात को लेकर के वालिदैन अलग रहे हैं, रह रहे हैं बुढ़ापे की उम्र में, और बच्चा अपनी बीवी बच्चों के साथ अलग रह रहा। ये कैसी ज़िंदगी है, कैसी ज़िंदगी है, ये कैसा सुकून है, ये कैसा इंसान को सुकून मिल रहा है। मेरे भाइयों, वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक करने का मतलब ये नहीं है कि हम उनको अलग कर दें और उनके साथ वो बर्ताव करें जो एक गैर के साथ हम बर्ताव करते हों, ऐसा नहीं करना है, बल्कि उनके साथ हुस्न सुलूक करना है। यही हमारी हमारे इस्लाम का और दीन का पैगाम है जो हमें याद रखना है और उसके मुताबिक अमल करना है। आगे अल्लाह तबारक व तआला ने एक अहम बात की तरफ इशारा किया कि जिस चीज़ के बारे में इल्म ना हो इंसान को, तो उसके बारे में ना तो दिमाग लगाना है, और अगर दिमाग लगा भी रहे हैं तो सही जगह लगाएं, बल्कि जिस चीज़ के बारे में इल्म ना हो उसके अंदर जो है टांग अड़ाने की ज़रूरत नहीं है, बिला वजह उसके अंदर इन्वॉल्व होने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया वला तक्फु मा लैसा लका बिही इल्म। ये कैसे बना अगर आपको मुझे इल्म नहीं है, मोबाइल कैसे बना इसके बारे में मुझे और आपको इल्म नहीं है कैसे बना, तो इस सिलसिले में हम ये कहते हैं भाई मुझे उसके बारे में इल्म नहीं तो मैं दिमाग क्यों लगाऊं। ऐसे ही दीन का मसला है, शरीयत का कोई मसला है जिसके बारे में मुझे और आपको इल्म नहीं है, तो शरीयत ने कहा वला तक्फु मा लैसा लका बिही इल्म। जिस चीज़ के बारे में इल्म ना हो उसके बारे में आपको ज़ुबान नहीं खोलनी है। क्यों? इसलिए कि ये ज़ुबान, ये कान, ये आँख, ये दिल, इन सब के बारे में क़यामत के दिन पूछा जाएगा, सवाल किया जाएगा। आँख से पूछा जाएगा तुमने क्या देखा था, कान से पूछा जाएगा तुमने क्या सुना था, दिल से पूछा जाएगा तुमने अपने दिल के अंदर क्या चीज़ महसूस की थी, क्या एहसासात पैदा किए थे। इसलिए कोई भी इंसान ये ना सोचे कि सिर्फ हमें जो है अपने अमल का बदला और जवाब देना है, सवाल होगा सवाल का जवाब देना है, बल्कि हर हर चीज़ के बारे में सवाल होगा। कान से अलग सवाल पूछा जाएगा, ज़ुबान से अलग पूछा जाएगा, हाथ से अलग पूछा जाएगा, आँख से अलग पूछा जाएगा, और दिल से भी अलग पूछा जाएगा। अल्लाह कहता है वला तक्फु मा लैसा लका बिही इल्म इन सम्अ वल बसर वल फुआद कुल्लु उलाइका काना अन्हु मसूला। ये सारी की सारी चीज़ क़यामत के दिन मसूल है, सवाल किया जाएगा, इनके बारे में पूछा जाएगा कि इनको कहाँ इस्तेमाल किया। अगर कोई एक इंसान ऐसा है को जो रात भर या दिन में किसी भी मौके पर इन कानों से सिर्फ गाना ही गाना सुनता है, इसी तरह से इन आँखों से सिर्फ बुराइयाँ ही बुराइयाँ देखता है, और दिल के अंदर सिर्फ लोगों के ताल्लुक से बुग्ज़, हसद और नफ़रत और तमाम गलत और गलत कारियाँ अपने दिलों के अंदर पैदा करता है, क़यामत के दिन इसके बारे में पूछा जाएगा इन कानों से तुमने क्या सुना, इन आँखों से तुमने क्या देखा, इन दिलों से क्या तसव्वुर किया, सब के बारे में अल्लाह तबारक व तआला पूछेगा। इसलिए मेरे भाइयों, कोशिश ये करें कि ना आँख से हम कोई गलत काम करें, ना कान से कोई गलत चीज़ सुने, और इसी तरह से दिल के अंदर कोई गलत बात बिठाएं, इसलिए कि हर चीज़ के बारे में सवाल होना है, पूछा जाएगा। कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयतिही। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हर एक आदमी चरवाहा है, राई है, और हर राई को उसके रियाया के बारे में पूछा जाएगा, उसके मातहत जितने लोग हैं उसके बारे में पूछा जाएगा, बाप से उसके घर के बारे में पूछा जाएगा, बड़ा भाई है तो बड़े भाई के उसके घर के अंदर जो छोटे भाई बहन हैं उसके बारे में पूछा जाएगा। इसी तरह से
قوم کا بڑا ہے تو اس سے اس قوم کے لوگوں کے سلسلے میں پوچھا جائے گا کہ ان کے ساتھ تم نے کیا معاملہ کیا تھا، کیا احسان کیا تھا، کیا اچھا برتاؤ کیا تھا اور کیا غلط کیا تھا، یہ ساری چیزیں پوچھی جائے گی۔ ایسا نہ سمجھے کہ یہ سب چیزوں سے انسان بچ جائے گا۔ آگے اللہ تبارک و تعالی نے اکڑ کو برا کہتے ہوئے، ناپسند کہتے ہوئے اور برا کہتے ہوئے کہا کہ اگر انسان یہ سمجھتا ہے کہ اکڑنا، میرا عقل کر کے چلنا یہ دنیا کے اندر خوبصورتی کی علامت ہے اور اچھائی اور بھلائی کی علامت ہے اور بلندی کی علامت ہے، تو ایسا نہیں ہے۔ عقل کر کے چلنا یہ نہ تو بلندی کی علامت ہے، نہ خوبصورتی کی علامت ہے، نہ تو اچھائی کی علامت ہے۔ اللہ نے فرمایا وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا، تم زمین کے اندر عقل کر کے مت چلو، وَإِنَّكَ لَن تُخْرِقَ الْأَرْضَ وَلَن تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا۔ دیکھو اکڑ کر کے چلنے کی وجہ سے نہ تو زمین کو پھاڑ سکتے ہو اور نہ پہاڑ کی چوٹی پر پہنچ سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اشارہ دیا کہ آپ نے دنیا کے اندر بہت سارے لوگوں کے ایسے واقعات سنے ہوں گے۔ ایک تو قارون کا واقعہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ قصص کے اندر ذکر فرمایا کہ قارون اپنے خزانے پر، اپنے مال پر خوب ہی تراتا تھا اور خوب بن ٹھن کر کے اور خوب اچھے سے اچھے کپڑے پہن کر کے، اچھی سے اچھی چیز پہن کر کے وہ نکلتا تھا اور قوم کے لوگ جو ہے اسے دیکھتے تھے اور دیکھ کر کے کہنے پر مشہور ہو جاتے تھے، کاش کہ ہمیں بھی اس طرح سے ملتا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ اس کے لیے وقتی طور پر رکھا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے قارون کا حال کیا کیا، اس کو اس کے گھر، اس کے خزانے، اس کے مال سمیت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے زمین کے اندر دھسا دیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کے بارے میں بتایا، اس نے دو چادریں اوڑھ رکھی تھی اور وہ دو چادروں کی بنیاد پر وہ تکبر کر رہا تھا، گھمنڈ کر رہا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی بنیاد پر اس کو زمین کے اندر دھسا دیا اور وہ قیامت تک ایسے ہی دھستا چلا جائے گا۔ معلوم یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اکڑ پسند نہیں ہے، چاہے وہ کپڑے پر ہو، چاہے وہ عمل پر ہو، چاہے وہ عبادت پر ہو، چاہے وہ علم پر ہو، یا کسی مال پر ہو، یا زمین و جائیداد پر ہو، دنیا کے ظاہری جتنے بھی اسباب ہیں، تمام چیزوں پر اگر کوئی شخص اکڑ کرتا ہے، گھمنڈ کرتا ہے، انا کو دکھاتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ ذرہ برابر پسند نہیں۔ کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حدیث کے اندر فرمایا، پیارے نبی فرماتے ہیں کہ یہ جو گھمنڈ ہے، تکبر ہے، یہ کبر جو ہے، یہ اللہ کی چادر ہے، یہ اللہ کی چادر ہے۔ اللہ کی چادر کو جو لے گا، ظاہر سی بات ہے وہ روئے زمین پر رسوا ہوگا، ذلیل ہوگا۔ یہ تکبر کرنا صرف اللہ کی خاصیت میں سے ہے، متکبر خود اللہ ہے اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام چیزوں سے ہمیں روکا ہے۔ اللہ نے بھی کہا کہ تم زمین کے اندر اگر چل رہے ہو، اکڑ کر کے، نہ تو اکڑنے کی وجہ سے زمین کو پھاڑ سکتے ہو اور نہ چوٹی پر، پہاڑ کی چوٹیوں پر پہنچ سکتے ہو۔ اسی طرح آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر کیا ہے کہ یہ جو نمازیں ہوتی ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فجر کی نماز اور رات کے وقت کی نماز کا حکم دیا گیا تھا کہ آپ فجر کی نماز بھی پڑھیں اور اس کے علاوہ جو ہے دن کے اخیر میں بھی آپ نماز پڑھیں۔ اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس الی غسق اللیل وقرآن الفجر۔ غسق اللیل رات کے آخری وقت سے شروع، جیسے کہ آپ سمجھ سکتے ہیں مغرب سے لے کر کے آخر وقت تک کے لیے جو وقت ہوتا ہے، اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز پڑھنے کا حکم دیا۔ اور قرآن الفجر سے مراد فجر کی نماز ہے، یعنی فجر کی نماز کو قرآن اس لیے کہا کیونکہ قرآن مجید فجر کی نماز میں زیادہ پڑھا جاتا ہے، لمبا پڑھا جاتا ہے، اور اس کو کہا ان قرآن الفجر کان مشہودا۔ یہ بات جو ذکر کر کے اللہ کے نبی، اللہ تعالیٰ نے یہ بات ذکر کی کہ فجر کے وقت میں، فجر کی نماز کے وقت میں فرشتوں کی بڑی ایک تعداد حاضر ہوتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ویسے تو ہر ٹائم کے لیے، خاص کر کے فجر اور عصر کے لیے فرشتوں کو متعین کیا ہے۔ فجر میں فرشتے آتے ہیں، وہ عصر تک رہتے ہیں، اور پھر عصر کے وقت میں جو فرشتے آتے ہیں وہ پھر دوبارہ رات تک، یعنی فجر تک رہتے ہیں۔ یہ سلسلہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کا رکھا ہے۔ فجر کا وقت وہ ہوتا ہے کہ جس وقت میں عصر کے فرشتے بھی اور فجر کے فرشتے بھی دونوں اکٹھا ہو جاتے ہیں، اسی لیے اسے ان قرآن الفجری
کان مشہودا، یہ اکٹھا ہونے کا وقت ہے، یعنی فرشتوں کا اکٹھا ہونے کا وقت ہے۔ الحدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں سے پوچھتا ہے کہ میرے فرشتوں، حالانکہ اللہ تعالیٰ ساری چیزوں کو جانتا ہے، پوچھتا ہے میرے فرشتوں، آپ لوگوں نے میرے بندوں کو کس حال میں چھوڑ کر گیا ہے؟ کہا اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ میں نے ہم نے آپ کے بندوں کو جو ہے نماز کی حالت میں دیکھا ہے، اور نماز کی حالت میں ہم نے ان کو چھوڑا ہے۔ بہت سارے لوگ جو یہاں بیٹھے ہیں، یہ خوشخبری ہے ان کے لیے اور خوش نصیبی ہیں، اور ایسے لوگوں کے لیے یہ فضیلت کی باعث بات ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کہ یہاں ہمارا چرچا ہوتا ہے۔ اللہ کے فرشتے جا کر کے بتاتے ہیں، اللہ ہم نے تو تیرے بندوں کو نماز کی حالت میں درس سنتے ہوئے، یہ ساری چیزیں میرے اور آپ کی فضیلت میں ہیں، یہاں بیٹھے ہوئے لوگوں کی فضیلت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے جا کر کے اللہ تعالیٰ سے یہ ہمارے اور آپ کے بارے میں گواہی دیتے ہیں، اور یہ گواہی دینا میرے اور آپ کی فضیلت کی بات ہے، اور گناہوں کی کفارے کی بات ہے، اور انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اس کا بہترین بدلہ اللہ رب العزت کے یہاں ملے گا انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ ذکر فرمایا کہ فجر کے وقت میں اور عصر کے وقت میں فرشتوں کا ہجوم ہوتا ہے، آتے ہیں اور وہ حساب و کتاب کے لیے آتے ہیں سارے لوگوں کے، جو لوگ نمازوں میں حاضر ہوتے ہیں اور جو لوگ نہیں ہوتے ہیں، ان سب کا رپورٹ اللہ رب العزت کے ہاں صبح و شام پیش کیا جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اسی کے مطابق ان کے حق میں ان کے نامہ اعمال میں خیر و شر کو لکھتا ہے۔ آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی جب مکہ مکرمہ میں فاتحانہ طور پر داخل ہوئے، اور حرم کے اندر جب دیکھا کہ 360 بت ہے، ان بتوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لاٹھی سے توڑنا چاہا اور توڑتے چلے گئے۔ جب جب آپ لاٹھی مارتے، اس پر چھڑی لگ چلاتے تھے بت کے اوپر، تو کہتے تھے جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا، جاء الحق، حق آ گیا ہے اور باطل مٹ گیا ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ اسلام یہ حق ہے اور کفر یہ باطل ہے، اسی کو قرآن حکیم نے کہا جاء الحق وزہق الباطل، حق آ گیا، قرآن حق ہے، نبی حق ہے، اسلام حق ہے، نبی کی شریعت حق ہے، یہ ساری چیزیں حق ہیں، اور حق آ چکا ہے، اور وزہق الباطل، اور کفر باطل ہے، شرک باطل ہے، مشرک باطل ہے، کافر باطل ہے، اور یہ ساری کی ساری چیزیں جن کو یہ لوگ پکارتے ہیں معبودان باطلہ، یہ باطل ہیں، اور ان الباطل کان زہوقا، اور باطل تو تھا ہی اس لیے کہ اس کو کیا کرنا تھا، اس کو جانا تھا، ختم ہونا تھا اور اس کا خاتمہ ہونا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ کے اندر ایک جامعیت، ایک بہت اہم بات ذکر فرمائی، وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بتانا چاہتا ہے کہ حق جو ہے ہمیشہ غالب رہتا ہے، حق جو ہے وہ ہمیشہ غالب رہتا ہے، وقتی طور پر اسے کچھ مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور حق کو اور حق والوں کو اس جگہ سے ہٹ کر کے کسی اور جگہ ٹھہرنے کی کوشش کرنی پڑتی ہے، اور وقتی طور پر اس کا انتظام کرنا پڑتا ہے، لیکن بعد میں اللہ تبارک و تعالیٰ دوبارہ اس جگہ پر پہنچا دیتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں پیدا ہوئے، آپ سب کچھ وہاں پر کیے، ابتدا بھی آپ کی وہیں ہوئی، اسلام کی دعوت بھی وہیں سے پھیلی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 12-13 سال کے بعد مکہ اپنا آبائی وطن چھوڑ کر کے مدینہ جانا پڑا، لیکن یہ زیادہ مدت کے لیے نہیں، صرف 8 سال تک اللہ کے نبی مدینہ منورہ میں رہے، اور پھر فاتح عرب ہو کر کے اور مکہ کے کو فتح کرتے ہوئے آپ مکہ کے اندر داخل ہوئے، اور آپ کی جو منشا تھی، آپ کا جو مقصود تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی منشا تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو مطلوب اور مقصود تھا کہ حرم مکی کے اندر جتنے بت ہیں وہ سارے کے سارے توڑ دیے جائیں اور صرف ایک اللہ کی عبادت کی جائے، وہ ساری کی ساری چیزیں 8 سال کے بعد اللہ کے نبی کی ہجرت کے پھر وہ دوبارہ وہ وقت آ گیا۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اہم فیصلہ تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہاں پر یہی آیت کریمہ پیش کر رہے تھے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم کے تعلق سے ذکر کیا، یہ قرآن حکیم یہ شفا ہے، وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ،
وَلَا يَزِدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا۔ قرآن مجید کو اللہ تبارک و تعالی نے شفا قرار دیا۔ آپ جانتے ہیں قرآن مجید کی ایک سورت جسے سورہ فاتحہ کہتے ہیں، اس کا نام ایک نام جو ہے امام قرطبی رحمہ اللہ نے 14 سے 16 نام ذکر کیے، اس میں سے ایک نام الشفا بھی ذکر کیا۔ الشفا جس کے معنی ہوتے ہیں شفا، شفا انسان کو جو ملتی ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حدیث ہے کہ جو شخص بھی اس کو اگر پڑھ لیتا ہے، جس بیماری پر اللہ تبارک و تعالی اس بندے کو شفا نصیب فرماتا ہے، ویسے قرآن مجید کی کسی بھی آیت کو پڑھ کر کے وہ اپنے اوپر پھونک لے، دم کر لیں، انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ کی ذات پر یقین کرتے ہوئے تو انشاءاللہ اس کو شفا ملتی ہے۔ کیوں؟ قرآن کا کہنا ہے وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ، کیا کہا؟ مِنَ الْآیَةِ نہیں کہا، مِنَ الْقُرْآنِ کہا، کہ ہم نے قرآن کو نازل فرمایا۔ کیسے نازل فرمایا؟ شفاء، شفا بنا کر کے اللہ نے قرآن کو، مکمل قرآن کو شفا کا کہہ کر کے ذکر فرمایا اور کہا کہ ہم نے قرآن کو شفا بنا کر کے نازل فرمایا۔ وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ، اور یہ رحمت ہے مومنوں کے لیے اور تمام لوگوں کے لیے شفا ہے۔ انسان کو کوشش کرنی چاہیے ان آیات کے اوپر، جن آیات میں خاص طور پہ شفا کا تذکرہ کیا گیا ہے، ان آیات کو پڑھنے کا، اور جب دم کرنے کی ضرورت محسوس ہو تو انہی آیات کو استعمال کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کے اندر شفا کا تذکرہ کیا ہے۔ آگے اللہ تبارک و تعالی ذکر فرما رہا ہے سورہ بنی اسرائیل کے اخیر میں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ رحمان کا تذکرہ کیا، رحمان کا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام اللہ ہے، یہ سب کافر اور مشرک کو بتایا تھا اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، کہ ایک اللہ کو مانو، ایک ہی معبود ہے جو اللہ ہے۔ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہی اللہ ہے، وہی رحمان ہے، وہی رحیم۔ مشرکین کو شک ہو گیا اور مشرکین بھی وہ باتیں کرنے لگے، ایک طرف تو محمد کہتے ہیں کہ ہمارا ایک ہی اللہ ہے اور دوسری طرف کہتے ہیں رحمان بھی ہے، رحیم بھی ہے، یہ تو ایک نہیں کئی ایک ہو گئے، ایک نہیں کئی ایک ہو گئے۔ تو پھر اس موقع پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کی آیت کریمہ نازل فرمائی، قل ادعوا اللہ او ادعوا الرحمن، آپ کہہ دیجئے کہ چاہے اللہ کہہ کر کے پکارو یا رحمان کر کے پکارو یا رحیم کہہ کے پکارو، او ادعوا الرحمن، جو اللہ ہے وہی رحمان ہے، جو رحمان ہے وہی اللہ ہے، جو رحیم ہے وہی اللہ ہے، جو اللہ ہے وہی رحیم ہے۔ اللہ نے کہا قل ادعوا اللہ او ادعوا الرحمن ایما تدعوا فله الاسماء الحسنى، یہ سارے اس کے پیارے پیارے نام ہیں، ان ناموں سے اگر آپ پکاریں گے تو وہی اللہ، جو اللہ ہے وہی رحمان ہے، وہی رحیم ہے، وہی غفور ہے، وہی سارا کے سارے جتنے اس کے نام ہیں وہی سب کچھ ہیں۔ لہذا اگر تم پکارتے ہو اللہ کہہ کر کے تو بھی وہی رحمان سنے گا، رحمان کہہ کر کے پکاریں گے تو ہی وہی رحمان سنے گا، رحیم کہہ کر کے پکاریں گے تو بھی وہی رحیم سنے گا آپ کا۔ اس لیے اللہ نے کہا چاہے یہ پکاریں چاہے یہ پکاریں سب برابر ہیں۔ آگے سورہ کہف کا سلسلہ شروع ہو رہا ہے، سورہ کہف کی شروعات ہو رہی ہے، چند باتیں اس میں ہم ذکر کریں گے کیونکہ اس کا اگلا حصہ جو ہے 16ویں پارے سے تعلق رکھتا ہے، اس لیے ہم اس کو چھوڑ دیں گے کچھ حصے کو کل کے لیے۔ سورہ کہف، کہف اصل میں گار کو کہتے ہیں، جو پہاڑ ہوتا ہے پہاڑ کے اندر چھوٹا سا حصہ جو ایک گار کی شکل میں ہوتا ہے اسے کہف کہتے ہیں۔ اس کہف کو اس لیے کہف کہا گیا ہے، اس کا تذکرہ اس کے اندر جو آیا ہے وہ اس اعتبار سے آیا کہ اس کے اندر اصحاب الکہف کا، یعنی کچھ نوجوان تھے، ان نوجوانوں کا اس کے اندر سورہ کہف کے اندر تذکرہ ہے، ذکر ہے، اس لیے ان کا اصحاب الکہف کے نام سے مشہور و معروف قصہ ہے، سورہ کہف کے اندر ذکر کیا گیا ہے، اس لیے ان کو ان کا ذکر کرنا مقصود ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا، اور اسی سے اس کا نام الکہف بھی رکھا گیا۔ اس کی فضیلت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص سورہ کہف کی شروع کی 10 آیتیں یا اخیر کی 10 آیتیں جس نے یاد کر لی وہ دجال کے فتنے سے محفوظ ہو جائے گا۔ اور یاد کرنا چاہیے، ہر مسلمان کو یاد کرنا چاہیے، بچے بچے کو یاد کرنا چاہیے، اور ہر ایک کی ذمہ داری ہے کہ وہ سورہ کہف کی شروع کی 10 آیتیں اور سورہ کہف کی اخیر کی 10 آیتیں یاد کر لے، زبانی یاد کر لیں، وہ دجال کے فتنے سے محفوظ ہو جائے گا۔ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر نبی نے اپنے
اپنی امت کو، اپنے ماننے والوں کو دجال کے فتنے سے بچایا، ڈرایا ہے، اور میں بھی تمہیں ڈراتا ہوں. اور باقاعدہ نمازوں کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دعا سکھائی، اللہم انی اعوذ بک من فتنۃ المسیح الدجال، من فتنۃ المسیح الدجال. یہ درود شریف کے بعد آخری تشہد میں پڑھنے والی دعا ہے. اس میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ یہ دعا پڑھا کریں، اس کے ذریعے سے انسان فتنہ دجال سے بچ جائے گا. اور فتنہ دجال بہت خطرناک فتنہ ہے، اور یہ فتنہ ایسا ہے کہ اس کے اندر اچھے اچھے لوگ اس میں داخل ہو جائیں گے، جن کا کمزور ایمان ہوگا وہ بھی اس کے اندر پھنس جائے گا. لہذا پختہ ایمان کے ساتھ ساتھ ہمیں ان تدابیر کو بھی اختیار کرنا ہے، دعاؤں کا اہتمام کرنا ہے. ان 10 آیتوں کی، شروع کی 10 آیتیں اور آخر کی 10 آیتیں سورہ کہف کی یاد کر لیجئے، دجال کے فتنے سے محفوظ ہیں. اللہ ہم سب کو دجال کے فتنے سے بچائے، آمین. میرے بھائیو، سورہ کہف کی فضیلت میں ایک اور حدیث ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص جمعہ کے دن پڑھ لیتا ہے، اس کو ایک جمعہ سے لے کر کے دوسرے جمعہ تک کے لیے نور کا کام دیتی ہے یہ سورہ کہف. یعنی نور اس اعتبار سے کہ اس کے لیے رہنمائی، اس کے لیے روشنی کا کام یہ سورہ کہف دیتی ہے. لہذا ہمیں اس سورہ کہف کا جمعہ کے دن اہتمام کرنا چاہیے. اس کی فضیلت میں ایک حدیث ہے، ایک صحابی رسول اپنے گھر میں یہ سورہ کہف پڑھ رہے تھے، رات کے وقت میں سورہ کہف کی تلاوت کر رہے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کے زمانے کا یہ واقعہ ہے. صحابی رسول جو ہے نماز پڑھ رہے تھے، سامنے ان کا ایک گھوڑا بندھا ہوا تھا، اور وہ گھوڑا جو ہے وہ بدکنے لگا. تو انہوں نے جیسے دیکھا گھوڑا بدک رہا ہے، انہوں نے قرأت کو روک لیا، پھر پڑھنا شروع کیا، پھر گھوڑا جو ہے بدکنے لگا. ایسے کرتے کرتے انہوں نے قرأت کو ختم کر دیا، رک گئے. باہر نکل کے دیکھا تو بعض صحابہ نے بتایا کہ جو ہے ایک آسمان سے جو ہے ایک باقاعدہ سایہ کیا ہوا ایک آسمان کا ٹکڑا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ آسمان کا ٹکڑا نہیں، وہ فرشتوں کا ہجوم تھا جو تمہارے گھر کو اپنے پروں سے ڈھانپے ہوا تھا. اور اگر آپ قرأت کو جاری رکھتے تو صبح تک جو ہے سارے لوگ فرشتوں کو دیکھ لیتے. سبحان اللہ. یہ میرے بھائیوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ کہف کی فضیلت میں ذکر فرمایا کہ وہ ایک صحابی رسول نے اس طرح سے کیا، اور ایسی صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے بندے کے اوپر جو ہے اپنی سکینت اور اپنی رحمت کو نازل کیا. ہم بھی اگر قرآن مجید کی تلاوت کریں، سورہ کہف ہو یا کوئی بھی قرآن کی آیت اور سورت اپنے گھر میں پڑھیں گے، رحمتیں نازل ہوں گی، سکون نازل ہوگا، ساری چیزیں ہمیں انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ملے گی. اب ان کا اصحاب کہف جو ہے، ان کا قصہ جو ہے، مختصر یہ ہے. اللہ نے قرآن حکیم کے اندر ذکر فرمایا، نحن نقص علیک نبأهم بالحق انہم فتیۃ آمنوا بربہم وزدناہم ہدا. اللہ نے کہا ہم آپ کے سامنے بالکل حق اور سچ جو ہے ان کا قصہ ذکر فرماتے ہیں. انہم فتیۃ، یہ کچھ نوجوان تھے. انہم فتیۃ، یہ فتیۃ جو ہے یہ قلت کے لفظ عربی میں قلت کے لیے بولا جاتا ہے، یعنی 3 سے لے کر کے 9 تک کی تعداد کو بتانے کے لیے لفظ فتیہ کے وزن پر کوئی بھی لفظ آئے تو اس کو ہم کہیں گے یہ 3 سے 9 تک کی تعداد بتاتا ہے. تو اللہ نے کہا انہم فتیۃ آمنوا، یہ کم تھوڑے سے ہی لوگ تھے، 3 سے لے کر کے 9 کی تعداد میں یہ نوجوان تھے. ان نوجوانوں نے اللہ کی ذات پر ایمان لا کر کے انہوں نے توحید کو قائم کر لیا، اور توحید کو پختہ کر لیا، مضبوط کر لیا. واقعہ اس طرح سے ہے کہ بعض لوگوں نے، بعض مفسرین نے اسے عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے قرار دیے، یعنی عیسائی مذہب کے تھے. بعض لوگوں نے کہا کہ نہیں، یہ عیسیٰ علیہ السلام کی نزول سے یا عیسیٰ علیہ السلام کے نبی بنائے جانے سے پہلے کے ہیں. الغرض اس سے مطلوب نہیں ہے. ایک دقیانوس بادشاہ تھا، دقیانوس بادشاہ تھا، اور وہ مشرق بادشاہ تھا، اور اس کی کوشش یہ تھی کہ جتنے بھی لوگ اس کی سلطنت میں، اس کے ملک میں رہ رہے ہیں، سارے کے سارے لوگ مشرق بن جائیں، اور سارے کے سارے لوگ اللہ کو چھوڑ کر دوسرے معبودوں کی عبادت کریں. یہ نوجوانوں نے جب اس چیز کو سنا، اور پیغام ان نوجوانوں نے سنا کہ دقیانوس جو بادشاہ ہے وہ اس طرح کی باتیں کر رہا ہے، تو وہ لوگ کچھ دن کے لیے دوسری جگہ چلے گئے. وہاں مستقل وہ اللہ کی عبادت
عبادت کرنے لگے، اللہ کی ذات پر ایمان رکھتے ہوئے اللہ اپنی توحید کو مضبوط کرتے تھے اور وہاں عبادت کرنے لگے۔ لیکن جب بادشاہ کو پتا چلا کہ کچھ نوجوان ہیں، جو نوجوان اپنے ایمان کو مضبوط کر رہے ہیں اور اللہ کی توحید کو مضبوط کر رہے ہیں اور وہ لوگ شرک کو پسند نہیں کرتے، ان کو بلایا گیا دربار میں، ان کو بلایا گیا، بادشاہ نے ان کو دربار میں بلایا اور اس کے بعد ان سے پوچھا، ان سے کہا کیا بات ہے، تم کس کی عبادت کرتے ہو؟ تو انہوں نے برملا کہا ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں۔ اسی موقع پر بادشاہ نے کہا کہ اگر آپ لوگ اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور ہمارے حکم پر نہیں چلتے ہیں تو پھر آپ کو سزا دی جائے گی۔ لہذا ان نوجوانوں نے اپنے ایمان کو بچانے کے لیے، اپنی توحید کو بچانے کے لیے، اپنے عقیدے کو بچانے کے لیے وہاں سے ہٹ کر کے اس غار کے اندر پناہ لے لی جس غار کا یہاں پر تذکرہ ہے۔ اس غار کے اندر جا کر کے چھپ گئے، بیٹھ گئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی وہاں عبادت کرنے لگے۔ ان کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے، راستے میں جب چل رہے تھے تو ایک کتا بھی ان کے ساتھ ہو گیا اور کتے کے بارے میں اللہ نے کہا کہ یہ بھی اپنی باچھے پھیلا کر کے وہ غار کے دروازے پر بیٹھ گیا۔ جانتے ہیں بعض لوگ جو ہیں کہتے ہیں کہ یہ کتا جو ہے ان کے ساتھ پہلے سے تھا، لیکن مفسرین کا کہنا یہ ہے کہ یہ لوگ جب نکلے غار کی طرف تو یہ غار کے جب جانے لگے تو راستے میں کتا بھی ان کے ساتھ، یہ اللہ کی طرف سے تھا، ہم اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے، یہ اللہ کی طرف سے تھا۔ کتا ان کے ساتھ ہو گیا اور وہ لوگ جو ہے غار کے اندر بیٹھ گئے، چھپ گئے اور وہاں عبادت کرنے لگے۔ اور تقریباً 309 سال، 3 صدیاں پوری گزر چکی، 309 سال تک وہاں پر وہ لوگ رہے، لیکن وہاں گئے اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر نیند کو طاری کر دیا، ان کے اوپر نیند کو طاری کر دیا۔ اور قرآن کہتا ہے کہ سو جانے کے بعد ان کو اللہ تعالیٰ نے کبھی ادھر اس کروٹ، کبھی اس کروٹ، کبھی ادھر کبھی ادھر، یہ چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس غار کے اندر سلسلہ یہ جاری رکھا۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو 309 سال کے بعد نیند سے اٹھایا تو یہ لوگ آپس میں گفتگو کرنے لگے، کتنا ٹائم گزرا، کہا کسی نے کہا 1 دن، کسی نے کہا اس سے بھی کم۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی واقعے کو یہاں پر ذکر کیا ہے اور مقصود یہ ہے، پیغام یہ ہے کہ اللہ کی توحید کو بچانے کے لیے وقتی طور پر انسان اپنے اس مشرکانہ ماحول سے نکل کر کے کسی جگہ جا کر کے روپوش ہو سکتا ہے، کسی دوسری جگہ چلا جا سکتا ہے جہاں پر توحید کا غلبہ ہو، جہاں توحید قائم ہو، وہاں پر انسان جا سکتا ہے۔ اور اسی واقعے کو یہاں پر ذکر کیا ہے۔ نوجوانوں کے لیے اس میں عبرت کی بات اور نصیحت کی بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان نوجوانوں کا تذکرہ کیا، جو نوجوان اپنی توحید پر قائم تھے، اپنے ایمان پر قائم تھے۔ آج کے نوجوان بھی اپنے ایمان پر قائم ہو جائے، اپنی توحید کو مضبوط کر لیں، اپنے عقیدے کو مضبوط کر لیں، اپنے اعمال کو درست کر لیں، تو یہ جتنے ماحول میں گندگیاں پھیل رہی ہیں ساری گندگیاں ختم ہو جائیں گی۔ کیونکہ آج توحید کے ساتھ شرک کا مسئلہ نہیں ہے کہ شرک کی بنیاد پر انسان کو ماحول چھوڑنا پڑے گا، بلکہ وہ ماحول خراب کیا جا رہا ہے جس کے ذریعے انسان کا اخلاق خراب ہوتا ہے۔ یعنی اخلاقی بیماریاں اتنی آ چکی ہیں، اخلاقی گراوٹیں اتنی آ چکی ہیں سماج کے اندر، جس کی بنیاد پر ایک نوجوان اپنے اخلاق کو برقرار نہیں رکھ سکتا۔ جیسے کہ کل کے درس میں یوسف علیہ السلام کے، پرسوں کے درس میں یوسف علیہ السلام کے قصے میں ذکر کیا کہ ان کی پاک دامنی کی بنیاد پر اللہ نے ان کو عزت دی تھی، وہ چیز آج ہمارے دور کے اندر ہونی ہے۔ اور یہی اصل اسلام کا پیغام ہے، قرآن کا پیغام ہے، اصحاب کہف کے ذریعے یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ ہمیں اپنی توحید کو مضبوط کر لینا چاہیے۔ کسی بھی علاقے میں رہ رہے ہوں، کن کے بھی درمیان ہم اگر رہ رہے ہوں، چاہے وہ مشرک ہو، کافر ہو یا کہ کوئی بھی ہو، ان کے درمیان اگر ہم رہ رہے ہیں تو اپنے عقیدے کو، اپنے ایمان کو مضبوط رکھیں۔ انشاءاللہ بقیہ باتیں آگے کل ذکر کی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ نے یا اس کے شان نزول کے سلسلے میں، سورہ کہف کے شان نزول کے سلسلے میں ایک حدیث ذکر کی جاتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہودی آئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے 3 چیزوں کے بارے میں سوال پوچھا، کہا کہ آپ بتائیں روح کیا ہے۔ آپ سے پوچھا گیا کہ یہ اصحاب کہف کے بارے میں بتائیے، اور اسی طرح سے آپ ذوالقرنین کے بارے میں بتائیے، ان تینوں کے بارے میں بتائیے۔ اللہ کے نبی نے کہا کل جواب دوں گا۔ کیا کہا؟ کل جواب دوں گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انشاءاللہ نہیں کہے، انشاءاللہ کہنا بھول گئے، اور آپ اپنی زبان سے انشاءاللہ نہیں کہے۔ تو اللہ نے اسی کو ذکر کیا ہے کہ وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ
ذَلِكَ غَدًا إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ، آپ جو بھی کام کرنا چاہتے ہیں کل کے دن میں تو آپ ضرور انشاءاللہ کہہ دیجئے. کیا کہہ دیجئے؟ ضرور انشاءاللہ کہہ دیجئے. حدیث کے اندر ذکر کیا جاتا ہے کہ 15 دن تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نہیں آئی. جب یہ سوال پوچھا یہودیوں نے اللہ کے نبی سے، اس کے بعد 15 دن تک وحی نہیں آئی، کیونکہ اللہ کے نبی انشاءاللہ کہنا بھول گئے تھے اور آپ نے انشاءاللہ نہیں کہا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آیت کریمہ نازل فرمائی، وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدًا إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ، کہ آپ جو بھی کوئی کام کرنا چاہتے ہیں اس کے پیچھے فوراً آپ انشاءاللہ کہہ دیا کریں تاکہ آپ کا کام آسان ہو جائے اور اللہ کی رحمت آپ کے ساتھ شامل حال رہے. تو یہ چند باتیں ہم آپ کے سامنے، ہم نے اصحاب کہف اور سورہ کہف کے سلسلے میں ذکر فرمائی، بقیہ باتیں انشاءاللہ کل ذکر کی جائے گی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو، سارے مسلمانوں کو، کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. جب تک اس دنیا میں زندہ رکھے، ایمان پر زندہ رکھے، اور جب خاتمہ ہو خاتمہ بالخیر نصیب فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.